السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرين الكرام، میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ لقمان سورہ نمبر 31 کی آیت نمبر 17 پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے، بچے کیوں بگڑتے ہیں. لقمان علیہ الصلاۃ والسلام کی نصیحت چل رہی تھی. پچھلی نشست میں ہم نے یہ دیکھا کہ لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں، چند نصیحتوں کا تذکرہ تھا، جیسے یہ کہ بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، پھر ماں باپ کی خدمت پر ابھارا گیا، پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ بیٹے ذرہ برابر نیکی ذرہ برابر برائی چٹان میں ہے، آسمانوں میں ہے، زمین میں ہے، رب اس کو لائے گا. چٹان تو زمین کے اندر ہے، تو پھر الگ سے چٹان کا ذکر کیوں ہے؟ بہت باریک چیز ہے، اس پر غور کرنا ضروری ہے کہ بند کمرے کے اندر ہو، کوئی آدمی کہیں بھی جا کے کرے، اللہ دیکھ رہا ہے. تو بچے کے دل میں، اپنی بچی کے دل میں ڈالیے اللہ دیکھ رہے ہیں. موبائل کا غلط استعمال نہیں ہوگا. یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ وهو معهم اذ یبیتون ما لا یرضی من القول. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 108، کہ وہ لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں جبکہ اللہ سے ڈرنا چاہیے کیونکہ اللہ ان کے ساتھ ہے. تو فیس بک کا غلط استعمال نہیں، انٹرنیٹ کا نہیں، تنہائی میں نہیں، موبائل کا استعمال غلط نہیں، کیونکہ تنہائی میں کوئی دیکھے نہ دیکھے اوپر والا دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، سب کو دیکھ رہا ہے. یہ ڈر اور خوف بچے کے دل میں بچپن سے ڈالنا. لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہوئے یہی کہتے کہ ذرہ برابر نیکی ذرہ برابر برائی. اگر موبائل فون کا غلط استعمال ہوگا، انٹرنیٹ کا غلط استعمال ہوگا، فیس بک کا غلط استعمال ہوگا، برائی پھیلے گی، اللہ برائی کو بھی لائیں گے. اگر نیکی کر رہے ہیں اللہ نیکی کو بھی لائیں گے. وہ بڑا باریک بین ہے اور ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے. آج کے درس میں لقمان علیہ الصلاۃ والسلام کی نصیحت کو ہم جاری رکھتے ہوئے ہم یہ دیکھیں کہ لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے. دیکھیے کتنا پیارا انداز ہے، پہلے اللہ کے بارے میں، جو اللہ کا وہ سب کا، عبادت کے بارے میں، پھر بتا رہے ہیں توحید کے سلسلے میں فکر کی، پھر کس طریقے سے ان کی روحانی تربیت کی، ان کے روح کو غذا پہنچائی. جسم کے لیے ہم اور آپ بڑی محنت کرتے ہیں کہ بہترین ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، اچھا خیال رکھتے ہیں، صابن اچھا لگاتے ہیں، کپڑا اچھا پہناتے ہیں، لیکن روح کا خیال کون رکھتا ہے کہ روح صحیح ہو جائے؟ تو روحانی تربیت ہوگی قرآن کریم کے ذریعے، حدیث کے ذریعے، اور اللہ کا ڈر اور خوف دل میں پایا جائے گا. تو لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بیٹے کی روحانی تربیت بھی کرتے کہ بیٹا اللہ لانے والا ہے. اب عبادت کی تربیت کر رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں بیٹے نماز پڑھنا. تو ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ مرتے دم تک اپنی اولاد کے لیے نماز کے سلسلے میں فکر مند رہیں. وامر اہلک بالصلاۃ واصطبر علیہا لا نسألک رزقا نحن نرزقک والعاقبۃ للتقوی. سورۃ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 132، کہ آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور آپ صبر کیجئے، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے، اور بہترین انجام ڈرنے والوں کے لیے. اب غور کرنے کی بات ہے، گھر والوں کو نماز کے حکم کا ذکر ہو رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے. تو جب تک ہم اور آپ حکم نہیں دیں گے کیسے ہوگا؟ کچھ لوگ بولتے ہیں ارے مولوی صاحب بول بول کے تھک گئے، وہ لوگ خود ہی کر لیں گے. تھک گئے، تھکنے کا مطلب ایک ہی ہوتا ہے، چاہے آپ دنیا سے چلے جائیں یا وہ دنیا سے چلے جائیں، جب تک زندہ ہے تب تک تو فکر کرنی ہی کرنی. اگر اتنی فکر ہم نے کرنی تو پھر رزلٹ آرام سے ملے گا، اور اگر ہم نے اتنی فکر نہیں کی تو پھر بھول جائیے، روتے رہیے، شکوے شکایت کیجیے، کچھ ہوگا ہوگا نہیں.
آگے کہا بھلائی کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، بچے کو بچپن سے سکھائی، بیٹے اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو بتانے کا سکھانا پڑے گا، بھلائی کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، پھر آگے کہا وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَكَ، اور صبر کرنا جو تکلیف پہنچے۔ یہ صبر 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 کیوں بتایا گیا؟ دعوت و تبلیغ کا کام بغیر صبر کے ہو ہی نہیں سکتا۔ نماز کے سلسلے میں بھی صبر، آپ غور کیجئے، دل نہیں چاہ رہا نماز پڑھنے کا، صبر، منانا بھیا چلنا ہے، ٹھنڈی ہے، رضائی کے اندر ہے، بھائی نکل کے جانا ہے، وضو بنانی ہے، فجر کے بعد اٹھنا ہے، بہت گرمی لگ رہی ہے، چلنا ہے، جانا ہے، صبر۔ برائی سے رکنے کا من نہیں کر رہا لیکن من کو رکنا کہ بھائی اوپر والا دیکھ رہا ہے، صبر، صبر تو کرنا ہی ہے۔ دنیا سے محبوب گزر گئے، کوئی پیارا گزر گیا، صبر، اور اللہ کے راستے میں جتنی بھی تکلیف آئے صبر۔ بچے کو سب سے اہم چیز یہ سکھائیے، صبر۔ کتنے لوگ سکھاتے، خود ہی صبر نہیں کر پاتے تو کیا سکھائیں گے؟ بولے مولوی صاحب کب تک صبر کریں؟ صبر قبر، جب تک قبر میں نہ چلے جائیں صبر کرتے رہیے، اور یہ پکے کاموں میں سے ہے۔ یہاں آپ دیکھیے عبادت کے سلسلے میں تربیت ہو رہی ہے، اخلاقی تربیت بھی ہے۔ پھر آگے کہا ولا تسائر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، یہ آیت نمبر 18 ہے، تم لوگوں کے لیے اپنے گال کو مت پھلاؤ۔ ایسا کیوں کہا؟ یہ اخلاقی تربیت ہے۔ آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھیے گا منہ پھلاتے رہتے، ادھر نکال دیا، ادھر نکال دیا، اور یہاں اس کا معنی یہ بھی ہو سکتا مذاق اڑانا دوسرے کا، اس کا معنی یہ بھی ہو سکتا اے اس سے ملنا نہیں، ان کے پاس جانا نہیں۔ بچے کے دماغ میں بچپن سے ایسا کیوں ڈال لیں بھائی سب سے ملنا ہے؟ ولاتم شف الارض مرحا، زمین میں اکڑ کے مت چلو، یہ بھی بتانا ہے۔ کتنے لوگ دیکھیے اگر کیسے چلتے رہتے، بتانا پڑے گا نرم چال چلو۔ اللہ تعالیٰ شیخی بگھاڑنے والے کو پسند نہیں کرتا، تو جب بار بار ایسا بتائیں گے تب تربیت ہوگی۔ پھر آگے کہا وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، یہ آیت نمبر 19 ہے، کہ اپنی چال میں نرمی اختیار کرو اور اپنی آواز کو پست رکھو۔ آپ دیکھیے گا کتنے بچے چلاتے رہتے، سیٹی مارتے رہتے، بولیے ہے کہ نہیں ایسا؟ اچھا لگتا ہے، ارے مولوی صاحب جانے دیجیے نا، ابھی جوانی ہے، بچپنا ہے، سدھر جائیں گے۔ ارے ابھی نہیں سدھرے گا تو کیسے ہوگا؟ گھر کا سدھرا باہر سدھرا، گھر کا بگڑا باہر بگڑا، سکھانا پڑے گا، بتانا پڑے گا۔ بیٹے اگر آپ کسی کے اوپر سیٹی ماریں گے، کسی لڑکی کو دیکھ کر، تو آپ کی بہن کو بھی دیکھ کر لوگ سیٹی ماریں گے، بول بیٹا صحیح ہے کہ نہیں؟ بتانا پڑے گا، سیٹی مت مار۔ اس لیے آپ کچھ بچوں کو دیکھیے گا اس طرح بناتے ہی اور سیٹی مار دیتے، جی نہیں، کوئی گدھے کی آواز نکال رہا ہے، کوئی بندر کی آواز نکال رہا، پریشان کرتے رہتے، کچھ اس ٹائپ کے بھی ہوتے۔ اور کچھ لوگ اگر دماغی طور پر صحیح نہیں ہے تو مذاق اڑاتے رہتے، چلاتے رہتے، اور خود کو بھی بہت مزہ آتا نا، آہا بہت اچھا ہو رہا ہے، جی نہیں۔ بچے کو سکھائیے بیٹے یہ سب آواز آواز نکالنے کا نہیں، زبان کی بڑی اہمیت ہے، سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے۔ تو دیکھا آپ نے، نیک لوگ جو ہے اپنی اولاد کے سلسلے میں فکر کرتے، اگر اتنی فکر ہے تو اولاد کامیاب، نہیں ہے فکر تو پھر چھوڑ دیجئے۔ اب آئیے دیکھیں، غور کریں، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنی اولاد کے سلسلے میں کیا فکر کرتے؟ ابو کو بھی فکر کرنی ہے، امی کو بھی فکر کرنی ہے، اور امی کا رول تو جانتی ہیں۔ اگر امی سارہ ہے تو بیٹا اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام ہے، امی اگر حاجرہ ہے تو بیٹا اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام ہے، ماں کا اثر تو ہوگا ہی، اور ماں اگر صبر والی ہے تو پھر دیکھیے سب چیز آسانی کے ساتھ ہے، اور ماں کے اندر کچھ گڑبڑی ہے، ناشکری ہے، تو بڑا مسئلہ گڑبڑ ہو جاتا ہے۔ اس لیے ماں سب سے اہم ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی تربیت کس نے کی ہے؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام تو دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں باہر ہے، امی نے خیال رکھا ہے، مکہ کے اندر ہے۔ اب غور کریں، صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء کتاب نمبر 60 حدیث نمبر 3364، تو ماں کا رول سب سے زیادہ ہے، اور ماں اپنی ذمہ داری کو نبھائے اور اس ذمہ داری کو اہمیت دے، جان نہیں چھوڑائے نا، مجھ سے آپ پار نہیں لگے گا، بہت تھک چکی ہوں، مانتا ہی نہیں ہے، کیا معلوم کس ٹائپ کا ہے، جی نہیں، اب آپ نے پوری ذمہ داری نبھانی، دوسرے کے اوپر مت ڈالی، ارے پاپا کب آئیں گے، اس کے لیجیے سنبھالیے، بہت تھک چکی، کچھ نہیں، اب آپ نے سنبھالنا، آپ ہی کو مسئلہ حل کرنا ہے، ماں کو مسئلہ حل کرنا ہے۔ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام اپنی امی کے ساتھ ہیں، پاپا تو تھے نہیں، ممی نے کتنا خیال رکھا ہوگا، اور اکیلے کیسے پالا ہے پوسا ہے، تب نہ اسی عورتوں کا نام دنیا میں زندہ ہے۔
آج کل کچھ مائیں چاہتی ہیں کہ ویسے ہی وہ مثالی بن جائے، ارے آپ نے قربانی دینی تب نہ ہوگا۔ صحیح بخاری کی وہ حدیث، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو لے کر اور اپنی بیوی ہاجرہ کو لے کر مکہ گئے۔ اب غور کریں کیسا گھر ہے، گھر تو ہے ہی نہیں، ایک درخت کے نیچے بیٹھا دیا، ذرا کھجور دے دیا، پانی دے دیا۔ ایسی ماں اگر ہوگی تو بیٹا کیسا نکلے گا، اتنی صبر والی ماں ہوگی تو بیٹا کیسا ہوگا، تربیت کا انداز۔ اس لیے ماں کو بھی صبر کرنا بہت ضروری ہے۔ ناشکری جو ماں کرتی ہے اس کے بچے اکثر ناشکرے ہوتے، جو شکر گزار ہے بڑا فائدہ ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جانے لگے، اے ابراہیم آپ کہاں جا رہے ہیں، ہم کو یہاں چھوڑ کر یہاں کوئی تو بستا ہی نہیں، کوئی انسان تو ہے ہی نہیں۔ اسے یہ پتہ چلا کہ بیوی شوہر کا نام لے سکتی، نکاح نہیں ٹوٹتا، فلانے کے ابو فلانے کی امی ٹھیک ہے یہ بھی چلتا، لیکن نام لے لیں گے تو نکاح نہیں ٹوٹتا۔ دیہات وہات میں کیا ہے، ارے ارے نام لے لیا تو نکاح ہی ٹوٹ گیا، نام لے سکتے کوئی حرج کی بات نہیں۔ آپ کہاں جا رہے ہیں چھوڑ کر، کتنی شکر گزار عورت ہے، اللہ پر بھروسہ کرنے والی عورت ہے، اگر ماں ایسی ہے پھر دیکھیے بچہ کیسے نہیں نکلے گا۔ اچھا، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کچھ نہیں جواب دیا، مرارن بار بار بولی، جواب ہی نہیں دیے۔ پھر وہ خود ہی کہتی اللہ کا حکم ہے، بولے ہاں، اذن لا یضیعنا، تب تو اللہ ہم کو برباد نہیں کرے گا، آپ جائیے۔ پہلی رات بیچاری کی کیسی گزری ہوگی، اب پانی بھی ختم ہو گیا، بچہ پیر رگڑ رہا ہے، اللہ اکبر، آج کل ذرا تھوڑا تکلیف ہو جائے، دودھ ذرا کم ہو جائے، پورا گھر اپنے سر پہ اٹھا لے گی۔ ارے بابا نے کس گھر میں بسا دیا، یہاں تو کچھ ہے ہی نہیں، اولاد کیسے نکلے گی، پورا اثر بچے پہ جا رہا ہے۔ جملے آپ سے سیکھ رہے ہیں، اس لیے ذرا سنبھال کے زبان نکالیے گا۔ اللہ کا شکر ہے رکھا سکھا تو مل رہا ہے، یہ ہونا چاہیے، کتنے گھرانوں میں وہ بھی نصیب نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا، کھجور ختم، پانی ختم، اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں ہاجرہ علیہ الصلاۃ والسلام صفا پہاڑ پہ چڑھ گئی۔ ماں اپنے بچے کے لیے کیا کرتی ہے، کتنی قربانیاں دیتی ہے، قربانی تو آپ نے بھی دینا، کرنا ہی پڑے گا، جان چھوڑا کے بھاگ نہیں سکتے، ذمہ داری نبھانا یہی اہم چیز، اگر ذمہ داری ہم نے نہیں نبھائی اور جان چھوڑا کے بھاگنے کے چکر میں رہے تو اولاد ہاتھ سے نکل جائے گی۔ صفا پہاڑ پہ چڑھی، پھر صفا سے مروا، مروا سے صفا، صفا سے مروا، مروا سے صفا، سات چکر اس عورت نے لگائے پانی کے لیے، اپنے اولاد کے لیے، تو بھاگ دوڑ آپ نے بھی کرنا، کوشش آپ نے بھی کرنی، جتنا حد اللہ نے رکھا ہے۔ آخری دفعہ میں فرشتے آئے اور کہا ہم آپ کی مدد کریں گے، فرشتے آئے اپنا پنکھ مارا یا اپنا پیر مارا، جہاں پر اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام پاؤں رگڑ رہے تھے تو زمزم نکلا۔ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں آئی اور زمزم گھیرنے لگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے یرحم اللہ ام اسماعیل، اللہ اسماعیل کی ماں پر رحم فرمائے، کاہے کو گھیر دیا، نہ گھیرتی لکان زمزم عیناً معینہ، تب تو زمزم بہنے والا چشمہ ہو جاتا۔ بات آ رہا تھا، ماں اپنی اولاد کے لیے پانی کی فکر، کھانے کی فکر، سب کرنا، پوری فکر کرنا ضروری ہے۔ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہوئے، امی نے تربیت کی ہے، ایسا نہیں تانا دیا کبھی ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو، آپ تو جان چھوڑا کے بھاگ جاتے ہیں، کچھ کرتے ہی نہیں اپنے بیٹے کے لیے، اکیلی میں ہی کرتی ہوں، بھائی کرنا، ذمہ داری نبھانا، شکوے شکایت نہیں، شکوے شکایت ایک ہی کے پاس رکھنا ہے، کس کے پاس پتہ ہے آپ کو، اللہ کے پاس۔ شوہر آپ کی تکلیف کو دور نہیں کر سکتا، بیٹا آپ کی تکلیف کو دور نہیں کر سکتا، کوئی بھی آپ کی تکلیف کو دور نہیں کر سکتا، تکلیف کون دور کرے گا، اللہ۔ اپنا پورا معاملہ اللہ کے پاس رکھیے۔ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہو گئے، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آئے، اسی درمیان میں اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی امی ہاجرہ علیہ الصلاۃ والسلام دنیا سے گزر گئیں۔ کب گزری زیادہ تفصیل کے ساتھ نہیں آیا۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آئے تو شاید اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی شادی ہو چکی ہے، اسے یہ پتہ چلا ممی بھی اپنے بیٹے کی شادی کرا سکتی، پاپا نہیں ہے تو کیا ہے، اور اسے یہ بھی پتہ چلا کہ بیٹا خود ہی کر سکتا، لیکن بیٹی کے لیے تو ذمہ دار ہونا ضروری ہے، محرم ہونا ضروری ہے، لیکن بیٹا آزاد ہے، کر سکتا، اور ممی رہی ہوگی، کرا دی شادی۔ فکر تو آپ نے بھی فکر کرنا ضروری ہے، ذمہ داری اٹھانی پڑے گی، بھاگنا نہیں۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، ایک عورت نکلی، پوچھا کیسا چل رہا ہے، بہت خراب چل رہا ہے، بہت ہی وہ بہت خراب چل رہا ہے، تو اب پوتے کے اوپر کیا اثر ہوگا، پوتی پر کیا اثر ہوگا، اگر ایسا جملہ بول دیا بہت خراب چل رہا ہے۔ فوراً نصیحت کی اور کہا جب بیٹا آئے تو سلام بولنا، اور بولنے کا دروازے کی چوکھٹ کو بدل ڈالو۔ تو ناشکری عورت کو نکالا جا سکتا ہے، تو بچے بھی ناشکرے ہو جائیں گے، پاپا نے میرے لیے کچھ نہیں کیا،
अरे कितना कर रहे हैं, कितना ला रहे हैं, दो तीन जुमले भी नहीं बोल सकते, वो सब सीख लेंगे, मम्मी का सीखते और अब्बा का भी सीखते, इसलिए ज़रा एहतियात बच्चों के सामने, नाशुक्री नहीं। बिलाखिर इस्माईल अलैहिस्सलाम आए। अच्छा कौन आए थे? ओ बड़े बुजुर्ग थे, मेरे पापा थे वो। क्या बोले? खैर खैरियत पूछे? और बोले दरवाजे की चौकट को बदल दो। तुझसे कुछ पूछे थे? बोले ऐसा ऐसा पूछे थे, तो मैंने ऐसा जवाब दिया, अब तुझे जाना। ये तो माँ की तरबियत का नतीजा है ना कि बाप की बात मान रहे हैं। आजकल कुछ माएँ भी ऐसी हो गई हैं जो अपने बाप से रोकती, बेटा सिर्फ हमारा ख्याल रखने का, बाप की तरफ ध्यान नहीं देने का, देख तेरा बाप कैसा है। मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ, और पढ़े लिखे लोग हैं भाई, शादी टूट गई किसी वजह से, दोनों अलग अलग हो गए, लेकिन औलाद तो शौहर की है ना। लेकिन वो औरत जो पढ़ी लिखी है, शौहर से उसका रिश्ता टूट गया है, अलग हो गए हैं, जायज़ तरीके से अलग हुए हैं, लेकिन शौहर के बच्चे को जो खुद उसके पास रहते हैं मना करती है अपने बाप से मिलना नहीं, मिलना नहीं बाप से। लेकिन हाजरा अलैहिस्सलाम ने कभी भी मना किया, बेटा मिलना नहीं पापा से, देखो पापा बाहर रहते हैं, कभी आते नहीं, मिलना नहीं बेटा। कैसी माँ है? पढ़ लिख के फ़ायदा किया जब उस पढ़ाई का असर ही ना हो। अरे बाप उसका बाप है, बाप रहेगा, बाप से बच्चों को दूर मत कीजिए, नफरत मत पैदा कीजिए। बहुत सारी पढ़ी लिखी औरतों ने अपने बच्चों के दिमाग में उसके बाप के ताल्लुक से नफरत पैदा कर दी है, वो देखना नहीं चाहते। लेकिन हाजरा अलैहिस्सलाम क्या बेहतरीन तरबियत करती है। पापा आए तभी तो बगैर देखे हुए पापा की बात पर अमल शुरू, जा तू चली जा। आजकल लोग बोलते ना, अह बेटा हो तो ऐसा, अरे कैसा, इस्माईल अलैहिस्सलाम जैसा, बोले बेटा तलाक दे दे तो तलाक दे दिया। अरे भाई क्या हम और आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह नेक हैं? क्या आपकी बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम जैसी नेक है? क्या खातून आज की हाजरा अलैहिस्सलाम जैसी नेक है? क्या उन्होंने अपने बच्चे की ऐसी तरबियत की है? फल खाना चाहते बगैर तरबियत? वाह भाई वाह, बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी भाई। फिर उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए तो एक औरत फिर निकली। हाँ कैसा चल रहा? बहुत अच्छा चल रहा, दुआ हुआ दी। बोले दरवाजे की चौखट को नहीं बदलना, बोल दीजिएगा। बोले ठीक है, पापा की बात कैसे मानते बेटा? किसने तरबियत की है? अम्मी ने, अम्मी ने। आजकल तरबियत की बहुत ज़रूरत है, बड़ी कोशिश करनी तब हो पाएगा, माँ का रोल तो सबसे ज़्यादा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी अपनी औलाद के सिलसिले में बड़े फिक्रमंद है। सिर्फ अम्मी ही फिक्र नहीं करेगी, पापा को भी फिक्र करना पड़ेगा। और क्या क्या तरीका है, चंद आयतों से हम लेते हैं, गौर करें देखें। सूरह इब्राहिम सूरह नंबर 14 आयत नंबर 35 से आयत नंबर 41 तक पढ़िए। वाइस्काल इब्राहिम रब्बी जल हाजल बलद आमिना व जनुबनी व बनी अन्ना अबुदल असनाम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे रब इस शहर को तो अमन शांति वाला बना दे, मुझे और मेरी औलाद को बुत पूजने से दूर रखना। देखिए फिक्र, तौहीद की फिक्र। कितने बाबा को फिक्र है तौहीद की? एक ही फिक्र है, मेरा बेटा वेल सेट हो जाए, बेहतरीन स्कूल में चला जाए, आहा ओहो वो हीरो बन जाता, खिलाड़ी बन जाता, कितना पैसा आता, वेल सेट, अपने पाँव पर खड़ा हो जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फिक्र है, दुआ करते, दुआ भी कीजिए अपने औलाद के लिए, दुआ करवाइए भी, मेरे रब इस शहर को तो अमन शांति वाला बना दे। तो अमन शांति वाले शहर की दुआ कीजिए, अल्लाह शहर को अमन शांति वाला बना दे। जब अमन है, शांति है, तो तरबियत अच्छी होती है। जहाँ शांति ख़त्म हो गई, हर चीज़ की शांति ख़त्म हो जाती है, इसलिए दुआ भी करना बहुत ज़रूरी है। मिसाली माँ बाप वो है जो अपनी औलाद के लिए दुआ भी करते रहते, और दुआओं का असर है उसके अंदर, बहुत फ़ायदा है, बड़ी तासीर है। कहा मुझे और मेरी औलाद को बुत पूजने से दूर रखना। फिर आगे और दुआ करते, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़िमुस्सलाह फ़जल अफ़दतम मिन अन्नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिन अस्समरात लअल्लहुम यशकुरून। ऐ हमारे रब, बेशक हमने अपनी औलाद को गैर ज़ी ज़रा, बगैर आबादी वाली जगह में लाकर बसा दिया तेरे घर के पास, ताकि वो लोग नमाज पढ़ें, नमाज कायम करें। इस पर रुकिएगा, कितने बाप हैं हक्कन ईमानदारी बोले, कितनी माँ है जो मस्जिद के पास ये लोग घर लेना चाहते हैं। कहाँ घर लेंगे? स्कूल नज़दीक हो, ताकि स्कूल जल्दी से चले जाएं, जिम खाना हो, दौड़ने का हो, मस्जिद के पास घर लेंगे? कितने लोग तैयार हैं बोलिए, बोलिए तैयार हैं? मस्जिद के पास घर लेंगे, डिस्टर्ब होगा,
نیند کھل جائے گی، اذان کی آواز آئے گی، تب تو اولاد گئی ہاتھ سے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اولاد کے لیے فکر کرتے، نماز کی فکر اگر آپ کو نہیں، اللہ کی فکر نہیں، تو آپ کہیں بھی چلے جائیے، اولاد ہاتھ سے نکل جائے گی۔ تو اس لیے کیا کہا، تیرے گھر کے پاس لا کے بسا دیا ہے، اب لوگوں کا دل تو پھیر دے۔ پھر اس کے بعد دعا کرتے کہ اللہ یہاں والوں کو تو پھل دینا۔ اس لیے ابو کی ذمہ داری ہے کہ اپنی حد تک اپنی اولاد کو اچھا کھلائے، اچھا پلائے، پھل وغیرہ کا بھی استعمال کرے اور روزی روٹی کے لیے بھی فکر کرے۔ ون سائڈ بات بالکل نہیں کر رہے ہیں، اکیلے توحید کی فکر، عبادت کی فکر، اخلاق کی فکر، دنیاوی طور پہ روزی روٹی کی بھی فکر، اے اللہ ان کو پھل کھلانا۔ پھر آگے یہ کہا تاکہ یہ شکر ادا کریں، اور اپنے بچوں کو ہمیشہ سکھاتے رہیے اللہ کا شکر ادا کیجیے، بیٹے اللہ نے دی الحمدللہ، چھوٹے بچے کو سکھائیے کوئی چیز مل جائے الحمدللہ، تب نہ ہوگا، اللہ کا شکر ہے، اللہ نے دیا، اللہ نے انتظام کیا۔ پھر آگے یہ ہے اور بھی، ربی جلنی مقیم الصلاح ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اے ہمارے رب، اے میرے رب، مجھے تو نماز قائم کرنے والا بنا، میری اولاد کو بھی، اور ہماری دعاؤں کو سن لے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے سلسلے میں فکر مند ہے، تو ہمیں اور آپ کو کتنی فکر کرنی چاہیے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب نماز کے سلسلے میں اتنی فکر ہے، تو ہمیں اور آپ کو کتنی فکر ہونی چاہیے؟ اپنی اولاد کے سلسلے میں نماز کے لیے اتنی فکر ہے، تو ہمیں اور آپ کو کتنی فکر ہونی چاہیے؟ اے ہمارے رب، تو ہماری دعاؤں کو سن لے۔ یاد رکھیے گا، حلال روزی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، فائدہ ہی فائدہ، اللہ دعا کو قبول کرتا ہے۔ تو اپنی اولاد کے سلسلے میں ہمیں اور آپ کو فکر کرنی، کہاں لا کے بسا رہے ہیں، کہاں ٹھہرا رہے ہیں، کہاں گھر لے رہے ہیں، ماحول کیسا ہے، دیندار لوگ ہے کہ نہیں ہے، کہیں ادھر ادھر تو نہیں چلے گئے۔ تو آپ جیسی جگہ جائیے گا بچے ویسے ہی بنیں گے، کیونکہ ماحول کا بھی اثر پڑتا ہے۔ مسجد کے پاس رہیں گے تو کم سے کم لاج شرم مسجد میں تو حاضر ہو جائیں گے، ارے مسجد میرے بازو میں، اللہ نے مجھے نعمت دے رکھی ہے، اللہ کہیں نعمت چھین نہ لے، مجھے جانا پڑے گا۔ یہ دھیرے دھیرے ہوتے ہوتے وہ نمازی بن جائیں گے۔ تو اپنی اولاد کے سلسلے میں جس طریقے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو فکر تھی، اگر ہماری اور آپ کی بھی فکر ویسی ہے جیسے ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی فکر تھی اپنی اولاد کے سلسلے میں، اگر ہماری اور آپ کی بھی فکر ہے، کامیاب، دنیا بھی کامیاب، آخرت بھی کامیاب۔ اگر نہیں ہے تو مسئلہ گڑبڑ ہے۔ اسی لیے ہمیں اور آپ کو بھی اپنی اولاد کے سلسلے میں ان جیسے واقعات کو پڑھنے چاہیے اور اس کے حساب سے کوشش کرنی چاہیے۔ آپ دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جگہوں پر مختلف طریقے سے اولاد کی تربیت کے سلسلے میں ابھارا ہے۔ اگر ہم اور آپ پورے طریقے سے کوشش کرتے ہیں، تو ہماری اولاد آگے نکلے گی، انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ نہیں کریں گے فکر تو اولاد بگڑ سکتی ہے، بہت سارے لوگوں کی اولاد بگڑ گئی۔ پھر اس وقت جب اولاد ہاتھ سے نکل جائے گی، اور افسوس کیجیے گا، تو افسوس کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، جب چڑیا چگ گئی کھیت تو فائدہ کیا ہے؟ اس لیے پہلے ہی سے فکر کیجیے، اور جتنا زیادہ فکر کریں گے اس کا اتنا ہی فائدہ، اور یہ سلسلہ چلتے رہتا ہے، ایسا نہیں کہ یہ سلسلہ رک جاتا۔ ہو سکتا ہے سلسلے میں کچھ الگ حصہ آ جائے، جیسے شادی کے بعد حصہ بڑھ جائے گا، شادی تک کوشش کرنی ہے، کہیں کام دھام لگ جائے اس وقت تک کوشش کرنا ہے، یہ ہو سکتا ہے، لیکن مرتے دم تک، جب تک روح نکل نہ جائے، تربیت کا سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ اس لیے اپنے اولاد کے سلسلے میں ہمیشہ فکر مند رہی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے اولاد کو صحیح بنا دے، درست بنا دے، نیک بنا دے، اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے والا بنا دے، ماں باپ کی خدمت کرنے والا بنا دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔